جس چیز میں تو مشہور ہوتا ہے اسی چیز کا خدا تجھ سے کیا لیتا ہے؟ امتحان لیتا ہے. عباس مشہور ہے تلوار چلانے میں, کبھی اکبر شہید ہو رہے ہیں, کبھی قاسم شہید ہو رہے ہیں, کبھی اون محمد کے لاشیں آ رہے ہیں, تڑپ رہے ہیں, مولا اجازت دیجیے. عباس تیرا یہی امتحان ہے کہ تو تلوار نیام میں رکھے. زینب کا امتحان علی کی بیٹی ہے. امام زین العابدین یہ جملے کہ اے کاش میری ماں نے مجھے پیدا نہ کیا ہوتا. غیرت مند ماں, خدا وہی امتحان لیتا ہے جس چیز میں تو سب سے زیادہ مشہور ہے. بچوں میں حسین کو سب سے زیادہ اکبر اور سکینہ سے پیار تھا. کہتے ابن زیاد کے سامنے جب کٹی ہوئی گردنیں رکھی گئی نا, کہتے لعین اس وقت کھانا کھا رہا تھا, لک میں چبا رہا تھا, اور شمر سے پوچھ رہا تھا بتا یہ کس کا سر ہے؟ کہا انہوں محمد کے سر ہے. یہ کس کا سر ہے؟ کہا عباس کا سر ہے. یہ کس کا سر ہے؟ قاسم کا سر ہے. کہتے ایک مرتبہ اس کی نگاہ ایک سر پہ پڑی, کہا یہ کس کا سر ہے جو چودھویں چاند کی طرح چمک رہا ہے؟ کہا کہ امیر یہ حسین کا بیٹا تھا, نام تھا علی اکبر, اس کا سر ہے.